انور جلال شمس ایک بہت ہی قدآور شخصیت ہیں اس حوالے سے کہ ہمارے پاکستان بننے کے بعد ان کا شمار ان لوگوں میں سے ہوتا ہے کہ جو بہت ہی کم لوگوں نے مل کے ایک گروپ بنایا جس کا نام لاہور آرٹ سرکل تھا اور جنہوں نے ایبسٹریکٹ آرٹ جس کو ہم تجریدی آرٹ کہتے ہیں ان کے بانیوں میں سے گنے جاتے ہیں. In 1985, my grandfather was planning a touring exhibition of his work in Pakistan, but sadly he passed away before he was able to visit. My grandmother, Mary Shemza, decided to bring the exhibition to Pakistan anyway and created the Roots Memorial exhibitions, which were exhibited in many locations around Pakistan. At that time, my grandmother kindly loaned the Pakistani National Council of the Arts 10 artworks by her late husband, in the knowledge that they would be returned to her at a later date. این سی اے میں لاہور میں بھی ایگزیبیشن اس کا ہوا لگا, کراچی میں بھی, یہاں پر بھی. تو جاتے ہوئے ان کو کہا گیا, میرے خیال ہے کہ آپ یہ کچھ پینٹنگز چھوڑ دیں, ہم یہاں پر رکھیں گے کیونکہ ہمارے پاس اتنا ان کا کام ہے نہیں شمزہ کا. اس کے بعد کچھ عرصے کے بعد میری شمزہ نے وہ جب ریکویسٹ کی کہ اب آپ میرا کام واپس کر دیں تو ریفیوز کر دیا, اور یہ سلسلہ 1985 سے اب تک چل رہا تھا 2020 تک. 2007 کے اندر ایک کیٹلاگ پرنٹ ہوئی جس میں پرماننٹ کلیکشن پی این سی کی جو ہے وہ ساتھ پرنٹ ہوئی, اس میں وہ پینٹنگ شامل تھیں. تو اس کے بعد تو میرے خیال میں میری شمزہ پھٹ پڑی کہ بھئی یہ کیا ہوا, مجھے بہانے کر رہے ہیں ابھی واپس نہیں کرنی, اور ادھر آپ نے پرماننٹ کلیکشن میں شائع کر دیا. تو دین شی واز ویری اپسیٹ. اس کے بعد تو پھر بہت ہی انہوں نے سسٹمیٹکلی 2007 سے تو بہت سسٹمیٹکلی انہوں نے خط لکھے, جس نے بھی پی این سی اے کو ہیڈ کیا اس کے نام یہاں فائل میں لیٹر ہمیں ملتا ہے, پھر یو کے ایمبسی کو انگیج کیا, پھر انہوں نے فارملی لیگلی یہ ان کو یہاں ایک نیس ہیں ان کو اتھارٹی دی, پھر اسما جہانگیر نے ایک ان کا ایک نوٹس کہہ لیں دیا کہ بھئی اگر آپ واپس نہیں کریں گے تو ہم اس کو انٹرنیشنل لاسٹ پراپرٹی میں ہم اس کو شامل کر دیں گے. تو جب مجھے پتہ چلا تو آئی واز آلسو ویری امبیرسڈ, کیونکہ بہت بری بات ہے ہمارے اداروں کا اس طرح سے امپریشن ہو یا ہمارے ملک کا اس طرح امپریشن ہو. ہمارے سر آنکھوں پہ اتنے بڑے یہ آرٹسٹ ہیں لیکن ہمیں زبردستی تو ان کا کام نہیں لینا. 6 مہینے پہلے کی بات ہے کہ مجھے رابطہ کیا گیا تھا پاکستان نیشنل کاؤنسل آف آرٹ سے, ڈاکٹر فوزیہ سعید نے, انہوں نے ایک کمیٹی بنائی تھی جس میں میں بھی شامل تھی, اور ہمارا کام یہ تھا, ہمارا ٹاسک یہ تھا کہ جو پی این سی کی کلیکشن میں کام ہے اس کو ہم ویریفائی کریں. سب کچھ کاغذات دیکھ کے ہم نے پراپر اس کا ڈیسیجن لکھا, اور پھر ہم نے کئی بورڈ ممبرس کی پریزنس میں ہم نے یہ ان کی جو نیس ہیں یہاں رخسانہ لاہور سے وہ آئیں ان کو ہم نے واپس کیے. We are absolutely delighted that on the 17th of August, Rukhsana Khan, our attorney representative, took receipt of the works and they are now on their way back to us in the UK. We would like to thank all who have been involved in the return of the works and are really looking forward to seeing them again soon.